بسم الله الرحمن الرحيم. جسم کیونکہ نام بہ نام میں دیری ہے مختصر طور پر عرض کر دیں ووٹ کیا چیز ہے. ووٹ ایک گواہی ہے. کوئی بھی آپ معاملات میں گواہی جو آپ ضرورت پیش ہوئی تو ہر آدمی سوچے کہ گواہی جو ہے صحیح ہونی چاہیے. اور من کوئی بھی جو کوئی اپنی رشتہ داری یا قومیت یا اور بھی کوئی قسم کی جو کوئی میل ملاپ نہیں ہونا چاہیے. گواہی کین چیز رہی ہے؟ ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے. لمبی چوڑی ہوئی تفصیلی طرف جاؤنے نہ وقت ہے نہ ضرورت ہے. لیکن ہندوستان کی جو آزادی آئی وہ ایک بڑے مشکلات رہا تھے. لاکھوں تعداد رمن خون بہنے بعد میں ہندوستان انگریز دور ہوں پہلے سونے ری چڑیا کہی تھی. دنیا رہا آج جو ترقی یافتہ ملک ہے کہ ہندوستان رہ آگے جو کہ پونی بار تھا. ہندوستان کوئی معمولی ملک نہیں, بہت بڑا ملک اور لمبا چوڑا ملک. اور یہ ملک کی ایک سب سے بڑی خوبی رہی ہے میل اور ملا. کوئی بھی مذہب رہو, کوئی بھی ذاتی ہو, کوئی بھی قوم رہو, لیکن ہندوستان نے میل اور ملا پر مقابلے میں دنیا کا کوئی ملک جو برابری کو کر سکتا. اور اب میل اور ملاقات ہی انگریز اڑے طاقتور جو حکومت نیست نابود کرن ایزا کے انگریز نے جو ہے کالو منہ کر کے نکالے. انگریز ہو رہے ہم جو کو نہیں نکلے. اور انگریز جو آزادی کے دور میں جو بیج بھائی وہ بیج نفرت رو, باہمی منافرت, باہمی جھگڑا, قومیاں مذہبیہ. انگریز پوری اپنی ایڑی چوٹی کو زور لگا چکے تو کہ کوئی بھی طریقے جو کریں لوگوں میں تفریق پیدا کرو اور معیاری حکومت باقی رہ دو. لیکن ملک کا باشندہ بڑا سمجھدار تھا. گاندھی جی زیادہ جو سربراہ تھا اور انہوں دنیا من اپنی ملیت نو متحد کرنے کی اپنی ایڑی چوٹی زور لگا رہا. گرچہ ملک من ایڑا لوگ بھی تھا جو کو انگریزوں کے کئی مند چلنے آ تھا. انگریزوں آؤ بھگت مہن تھا, انگریزوں خوشامندی میں تھا. لیکن ملک کی ایک بہت بڑی قوم جو سمجھدار قوم تھی وہ اپنے ملک میں بچاؤنے لیے اپنی اتحاد میں پاکی رکھو. اور اتحاد ایک تار بنا پر انگریز میں نکل گئے, ورنہ وہ انگریز ایک ملک میں نکلنا رکو ہو گئے. یہ بنا پر آج بھی دوبارہ وہ وقت آ رہے اپنی میل اور ملاپ نو جو ختم کرنے ہٹے جو کہ لوگ کچھ کر رہے ہیں. اپنی بھائی چارگی نو ختم کرنے جو کہ کوشش کر رہا ہے. مذہبیت رمانو تو تقسیم کرنے کوشش کر رہا ہے جبکہ ووٹ رمانو کوئی مذہب اور بات نہیں. کوئی نہ اسلام میں مذہب رہے اعتبار ووٹ ہے نہ اور کوئی مذہب رہے اعتبار ہو. ووٹ ہے انسانیت ناتے مت کہ جکے پارٹی رمانو انسانیت ہے, بھائی چارگی ہے, ملک کی ترقی ہے, ملک کی وفاداری ہے تو وہ ووٹ. اب آپ سوچ رہے جو بھی پارٹی کھڑے وہ پارٹی اور مانو آ چیز کیا کہنے ہیں, آ کئی پارٹی کہنے. اب وہ رات دن جو کہ موبائل اور اعتبار آج موبائل تو اتنی مطلب کہ اپنی جو کہ پھیلاؤ کر چکے ہوئے کہ ایک چھوٹے چھوٹے بچوں بھی پوری جانکاری میں. لہذا یہ چیز نہ سوچو کہ ووٹ اپن دوڑنا ہوئے تو کانگریس نہیں دوڑنا. ہندوستان میں پارٹی کوئی بھی کانگریس آدھا ویڈی نہیں ہے کہ جو پوری ہندوستان نے ایک چھوٹی سے چھوٹے فردوں لے کر اعلیٰ اعلیٰ افسر تک جو ایک نظر دیکھنا ہو. لہٰذا یہ چیز اپن سوچنا ہے اور اپنے ووٹ نو خراب نہیں کرنا. کئی دماغ تھوڑا بہت خلجان میں ہے یا کوئی اعتبار ہو ہے
तो अपन भाईचार की रहते मोहब्बत रहते प्रेम रहते उन समझाओ और कहो कि मुल्क नो बाकी रखनो है थोड़े वजूद नो बाकी रखनो है थोड़े मेल मिलाप नो बाकी रखनो है थोड़े इत्तेहाद नो बाकी रखनो है तो ये मुल्क के मन कांग्रेस के अलावा कोई बात नहीं कमाल है Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.